السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله الحمد للہ ہم مکہ شریف پہنچ چکے ہیں. رات کو آ گئے تھے روم میں, جاتے جاتے ہمیں تقریباً رات کے 2 بج گئے. اس کے بعد پھر سامان وامان رکھ کے اور ماشاء اللہ رات کو ہی ملے کے لیے صبح فجر کے بعد وہاں سے آئے ہیں. پھر حرم جانے کی تیاری ہو رہی ہے. یہ ہوٹل ماشاء اللہ پہلے کے دونوں ہوٹلوں سے کافی بہتر ہے, 5-star ہوٹل ہے. یہ ہوٹل کا لاؤنج ہے. یہ ریسیپشن ہے. روم بھی کافی بڑا ہے, 6 بیڈ ہیں. ایک اور فیملی ہمارے ساتھ, اس میں ایک ان کا بیٹا ہے, ایک بیٹی ہے, 2 بہنیں ہیں. تمہاری اماں کی عمر کی روم بھی صحیح ہے. 7ویں فلور پہ ہمیں ملا. ابھی ہم حرم جا رہے ہیں انشاءاللہ, پھر کسی ٹائم روم بھی آپ کو دکھائیں گے. ہمارے لیے دعا کیجیے بس. ماشاءاللہ رات کو عمرہ بھی کر لیا ہے, بس طواف شروع ہو رہے ہیں. اور ایک دن میں جو ہے میرے خیال میں مکے کی زیارتیں بھی شروع ہو جائیں گی. اس کے بعد پھر بس آنے کی تیاری. اور جو جو دن قریب آتے جا رہے ہیں تھکن ہوتی جا رہی ہے. جی ہمارا ناشتہ آ گیا ہے. آج انڈا اور بریڈ کھائیں گے ہم. ناشتے میں مزیدار سے 2 انڈے 4 بریڈ. یہ ہے میرا ناشتہ. تو اب ہم کرتے ہیں ناشتہ اور آپ سے ناشتے کے بعد ملیں گے. بڑے دنوں بعد میں انڈا اور بریڈ کھا رہی ہوں آج, تو ناشتہ کر لیتے ہیں. چلیں, ہیلو آ جائیں. یہ دیکھو, یہ موبائل ساتھ پہلے آتا ہے, میاں جی بعد میں آتے ہیں, موبائل پہلے. 3 hours later. اچھا جی, یہاں ہماری چائے آ گئی ہے. یہ ہے میری, کیا نام ہے, کوکو ڈیلائٹ. کوکو ڈیلائٹ ہے. یہ میری فرائیو, میرا دل چاہ رہا تھا تو میں فرائیو بھی لے کر آئی. اور یہ سپر کیک. اور بس اب آپ چائے پیتے ہیں مزیدار سی. کیا, ہاں یہ بھی کھولیں. چائے پیتے ہیں ہم, اور چائے پینے کے بعد آپ سے ملتے ہیں. وہاں پہ ویڈیو اپلوڈ ہو رہی تھی, اس وجہ سے مجھے ان کے موبائل سے جو ہے نا ویڈیو. وعلیکم السلام. السلام علیکم. بڑے بڑے لوگ آئے بھائی, بڑے لوگ. آج صحیح کپڑوں میں ہو تم جلدی بنائے, ہماری بنائے. چلو جی, حفصہ میڈم کھانے بیٹھ رہے ہیں. اسپیگیٹی امی نے بنائی کہ علیشبا نے بنائی؟ دونوں نے. علیکم, کیسی ہے میری یوٹیوب فیملی؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت ہوں گے. تو جی میں بالکل ٹھیک ہوں, بہت خوش ہوں, بہت خوش ہوں, کیونکہ صبح سے لائٹ گئی تھی اور ابھی ابھی لائٹ آئی ہے جب میں ویڈیو اپلوڈ کرنے بیٹھی تھی. تو ٹھیک ہے جی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے میری فیملی کو سب کو دعا میں یاد رکھیے گا. اور آج کی روٹین کیا تھی؟ ہاں آج ہم گئے تھے دیور کے گھر, کیونکہ امی تھی وہاں پہ, ان کی طبیعت تھی خراب, ان کو گھبراہٹ بہت زیادہ ہو رہی تھی, دم گھٹ رہا تھا. وہ ڈاکٹر کے گئے, ڈاکٹر نے کہا مجھے ٹائیفائڈ کا خطرہ لگ رہا ہے, تو آپ یہ 5 دن کی دوائی کھائیں پہلے, پھر اس کے بعد آپ ٹیسٹ کروائیے گا. تو وہ دوائیاں وغیرہ کھا رہی تھیں, خیر پھر بھی ان کو گھبراہٹ کم نہیں ہو رہی تھی. تو ان کا دم گھٹا, انہوں نے کہا چلو جی میں ٹیسٹ کرا ہی لیتی ہوں. تو انہوں نے ٹیسٹ کرا لیا ہے. اب دیکھو اس کی رپورٹ کل آئے گی, تو وہ میں آپ کو کل بتاؤں گی اس کے بارے میں کہ کیا رپورٹ آتی ہے. ویسے تو ڈاکٹر نے دوائی دی تھی, اس نے کہا تھا 5 دن کا کورس پورا کرو, پھر اس کے بعد بتاؤں گا میں آگے کیا کرنا ہے. اور جو ہے امی پپا بھی جو ہے مدینے سے مکہ پہنچ چکے ہیں. پپا نے ماشاءاللہ ایک اور عمرہ کر لیا ہے پپا نے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور بس اب ان کی آنے کی تیاری, ابھی تو نہیں ہے, ابھی آنے کی تیاری نہیں ہے,
अभी तो मक्का में भी ज्यारत करेंगे ना, वो मक्का की जो ज्यारतें होंगी वो सब करेंगे, अभी तो मदीने की करी उन्होंने। उससे पहले जो है ना वो सिर्फ उमरा कर रहे थे, वहाँ पे उन्होंने सिर्फ उमरा करा, तवाफ करा, ज्यारत कहीं की नहीं करी थी। अब इस हफ्ते में वो ज्यारत करेंगे वहाँ की, मक्का की, जहाँ जहाँ की भी होंगी, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि आप मेरी YouTube फैमिली हैं तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जो भी रूटीन होती है, जो भी होता है डेली का। तो जो है बस जी, अब हम कल मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, नए रूटीन के साथ, नए दिन के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे, मेरी फैमिली को दुआ में याद रखिएगा, मेरी सासू माँ को भी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह पाक उनकी तबीयत सही करे, उनकी घबराहट दूर कर दे। तो ठीक है जी, लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करना है, सब्सक्राइब रोज़ नहीं करना भाई, रोज़ नहीं करना सब्सक्राइब, प्लीज़ यार, कितनी बार बताऊँ आप सबको। तो चलें जी, अब हम कल मिलेंगे, अल्लाह।